आदाब। एमएम मीडिया में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज हम इब्राहिमी मज़ाहिब के बारे में बात करेंगे। इब्राहिमी मज़ाहिब हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से मंसूब मज़ाहिब कहलाते हैं। इनको इल्हामी और तौहीदी मज़ाहिब भी कहा जाता है। इन अदियान या मज़ाहिब में अल्लाह इनका खुदा है और अल्लाह को ही सबसे आला ज़ात और ताकत माना जाता है। इन तीनों मज़ाहिब में हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बरगज़ीदा नबी और रसूल माना जाता है। इब्राहिमी अदियान में इस्लाम, यहूदियत और ईसाईयत को शुमार किया जाता है। इस्लाम में इब्राहिमी मज़ाहिब या अदियान के सिलसिले में 4 बड़ी शख्सियत को इनकी कौमों की इस्लाह के लिए भेजा और इन पर दीनी किताबें इस्लाम में इब्राहिमी मज़ाहिब या अदियान के सिलसिले में 4 बड़ी शख्सियत को इनकी कौमों की इस्लाह के लिए भेजा और इन पर दीनी किताबें और सहीफ़े नाजिल किए। इनमें से 4 मशहूर पैगम्बरों और उनकी किताबों के नाम कुछ इस तरह से हैं। तौरेत हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल की गई, ज़बूर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर, इंजील हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर और आखिरी किताब कुरान मजीद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल की गई। आएँ इब्राहिमी मज़ाहिब के सिलसिले में 3 मौजूदा मज़ाहिब के बारे में आपको बताते हैं। यहूदियत तौहीदी और इब्राहिमी अदियान में से एक मज़हब है जिसके ताबईन इस्लाम में कौम बनी मूसा या बनी इसराइल कहलाते हैं। यहूदी अकायद की बुनियाद खुदा की वहदानियत और बनी इसराइल की फजीलियत पर है। यहूदियों के कई फ़िरके इस बात पर मुत्तफ़िक हैं कि मज़हब की बुनियाद बेशक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने रखी, लेकिन दीन का दारो मदार तौरात और तलमूद के मुताले पर है, ना कि किसी एक शख्स की पैरवी पर। तौरात के जुज़ खुरूज यानी एक्सोडस के मुताबिक बनी इसराइल को फ़िरौन की ग़ुलामी से बनी मूसा अलैहिस्सलाम ने आज़ाद किया और बहरा अहमर पार करके जज़ीरा नुमा सीना में ले आए। इस मज़हब की इब्तिदा मेसोपोटामिया जो इराक़ में दरिया दजला और फ़रात के दरमियान इलाके से हुई। यहूदियों की मुक़द्दस किताब कदीम इब्रानी ज़बान में मौजूद है। चंद मशहूर फ़िरक़ों में रासिख़ुल एतक़ाद यहूदियत, रुजत पसंद यहूदियत, इस्लाह यहूदियत, मुक़द्दस मकामात में यरूशलेम, सफ़्त, जबरून, तबरिया हैं। यहूदी पैरोकारों की तादाद 13.4 मिलियन, जबकि दुनिया के मुल्कों में इसराइल इनका गढ़ और अमेरिका और फ़्रांस में अहम अक़लियतें मानी जाती हैं। जबकि 14 अगस्त 1947 में पाकिस्तान से उन्होंने ख़ुद साख्ता जिलावतनी अख्तियार कर ली थी और बाकी दुनिया में अहम अक़लियतें हैं। दुनियावी तारीख़ के मुताबिक इनको सबसे ज़्यादा मज़लूम कौम करार दिया गया है, जबकि मजहबी तारीख़ के मुताबिक ये खुदा की सबसे पसंदीदा कौम थी, मगर बार बार नाफरमानियों, खुदा की तालीमात में मदाखलत और तरामीम की वजह से ज़्यादा नापसंदीदा कौम बनी। और ये भी कहा जाता है कि इस कौम ने खुदा की नाफरमानी के साथ साथ अपने पैगम्बरों की नाफरमानी की और उनको अज़ियतें भी दीं। ये मग़रूर तरीन कौमों में से एक कौम थी, जिसकी वजह से ये कौम आज तक खुदा की नाराज़गी लिए बैठी हुई है और मौजूदा दुनिया में इनका एक फ़िरका सबसे ज़्यादा ज़ालिम कौम के तौर पर सामने आया है। मसीहत तसलीस मसीहत या ईसाईयत का एक लाजमी जुज़ है। तसलीस बाइबल में इस्तेमाल नहीं हुआ है, पर तसलीस जिसके मायने एक में 3 या 3 में 1 है। ईसाई खुदा को एक ही मानते हैं, पर एक में 3 हस्तियों को शामिल करते हैं। वो कुछ इस तरह से हैं: खुदा बाप यानी कि खुदा, खुदा बेटा यानी कि यीशु मसीह,
جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو کہا جاتا ہے خدائے روح۔ عیسائیوں کی کچھ فرقے عیسیٰ ابن مریم کو خدا مانتے ہیں اور ان کی جزوی عبادت کرتے ہیں اور ان سے مدد بھی مانگتے ہیں، جبکہ خدا کو تخلیق کائنات بھی کہتے ہیں، جبکہ کچھ عیسائی فرقے عیسیٰ ابن مریم کو خدا نہیں مانتے اور ان کو صرف خدا کا نبی یا عام انسان مانتے ہیں۔ عیسائیت میں ایک فرقہ ایسا بھی ہے جو انسانی عمومی بھرنگی کو قانونی مانتے ہیں۔ عیسائیوں کے 4 بڑے اور اہم فرقوں کے نام کیتھولک، مشرقی اورینٹل اور پروٹسٹنٹ ہیں۔ ان کے مقدس مقامات فلسطین، اسرائیل، ترکی، ویٹیکن شہر اور یونان میں ہے۔ دنیا میں پیروکاروں کی تعداد 2.4 ارب ہے اور دنیا میں شمالی اور جنوبی امریکہ، یورپ، اوقیانوسیہ، وسطی اور جنوبی افریقہ میں اکثریت اور صرف ایشیا میں اقلیت میں ہیں۔ بائبل عیسائیت کی مقدس کتاب ہے جو سامی زبان میں ہے۔ عیسائیت کو سامی مذہب بھی کہا جاتا ہے۔ بائبل کے 2 حصے ہیں، ایک عہد نامہ قدیم اور دوسرا عہد نامہ جدید۔ عیسائی قوم اس وقت تک دنیا میں ہر جگہ پر کامیابی کے جھنڈے گاڑ رہی ہے۔ اخلاقی، معاشی اور سیاسی لحاظ سے اس وقت دنیا میں حاوی قوم ہے۔ أشهد أن لا إله إلا الله۔ محمدیت یا اسلام دیگر ابراہیمی مذاہب کی طرح مشرق وسطی سے نکلنے والا دین ہے۔ اسلام ایک مکمل طرح سے یک توحیدی مذہب ہے جو اللہ کی طرف سے آخری رسول و نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوا، جس کی آخری کتاب قرآن مجید ہے۔ محمدیت اور مسلم نظریے کے مطابق اسلام کے گزشتہ ادیان کی اصلاح کا آغاز 610 عیسوی سے 32 عیسوی تک جاری رہا۔ قرآن عربی زبان میں نازل ہوا جس کو دنیا کی 24% آبادی تلاوت کرتی ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بن عبداللہ بن عبد المطلب اسلام دین کے سلسلہ محمدیت کے بانی ہیں، جس کی ابتدا مکہ حجاز جزیرہ نما عرب اوائل ثانوی صدی سے ہوئی۔ اسلام کے پیروکاروں کی تعداد 1.8 ملین 2015 تک کے مطابق بتائی جاتی ہے، جو دنیا کا دوسرا بڑا مذہب ہے۔ مقدس مقامات میں سعودی عرب اور فلسطین موجود ہیں۔ اسلام اللہ کی کتاب قرآن اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث اور سنت پر کھڑا ایک مکمل مذہبی اور دنیاوی دین ہے۔ اسلام کی ابتدائی تعلیمات سلم، جس کے معنی امن و سلامتی کے آتے ہیں، سلم جس کے معنی اطاعت، داخل ہو جانے اور بندگی کے آتے ہیں، سے پوری مکمل ہو جاتی ہے۔ اسلام تبلیغ و علم اور تلوار دونوں سے پھیلا ہے، یعنی کہ پہلے تبلیغ دی گئی، پھر جس نے تبلیغ کے بدلے حملہ کیا تو اس کے ساتھ وہی رویہ رکھا گیا۔ تعلیمات اسلامی کے 3 حصے ہیں۔ پہلا اجزاء ایمان ہے، جس میں ایمان باللہ، ایمان بالملائکہ، ایمان بالکتب، ایمان بالرسالت، ایمان بالقدر یعنی کہ قسمت اور ایمان بالآخرت ہے۔ دوسرا حصہ عبادت ہے، جس میں کلمہ طیبہ، نماز، روزہ، زکوٰۃ اور حج شامل ہے، جبکہ تیسرا شریعت ہے، جس کے معنی دنیا کے معاشرتی یعنی انفرادی اور اجتماعی اصول بیان کیے گئے ہیں، جیسے نکاح، پیدائش، انتقال، رشتہ داریاں، حقوق و فرائض، انسانیت اور دیگر مخلوقات کے حقوق، حدود حیات، نظام معاشرت و معیشت اور سیاست اور غیر مسلموں کے حقوق وغیرہ بیان کیے گئے ہیں۔ اسلام میں کچھ معاملات کی وجہ سے اپنی انفرادی مختلف حیثیت بھی بنائی ہے،
جیسے اسلام مخلوط معاشرتی نظام سے روکتا ہے، مسلمانوں کو محرم نامحرم کی تمیز سکھاتا ہے، مسلمانوں کو ستر، حجاب اور شرم و حیا کا پابند بناتا ہے، رقص و موسیقی، جوا، نشہ و منشیات، زنا بالجبر اور رضا، خود لذتی، سود، جسمانی فاصلہ، ربا اور حرام کی جانے والی تمام معاملات سے سختی کے ساتھ روک دیا گیا ہے۔ ان میں شرعی معاشرتی معاملات کی وجہ سے اسلام اور نمایاں کردار دنیا میں ادا کر رہا ہے۔ اس ویڈیو کے حوالے سے آپ ہمیں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور ہماری تمام ویڈیو کو ویو کریں، شیئر کریں، لائک کریں اور پہ کامنٹ ضرور کریں۔ ڈسکرپشن میں موجود لنکس کو بھی وزٹ کیجیے۔ ہم آپ کے تعاون اور ہماری حوصلہ افزائی کرنے پر آپ کے شکر گزار ہوں گے۔